बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा सी प्लस प्लस का 7वां लेक्चर है। इसमें हम पढ़ेंगे इनिशियलाइजेशन ऑफ वेरिएबल, यानी हम एक वेरिएबल को किस तरह एक वैल्यू इनिशियलाइज कर सकते हैं, इसको एक वैल्यू असाइन कर सकते हैं। जब हमने पहली दफ़ा एक वेरिएबल को डिक्लेयर कर दिया तो इसके लिए मेमोरी जगह रिजर्व हो जाती है, और उस मेमोरी को लोकेशन में जो वैल्यू होती है वो भी वेरिएबल को आसान हो जाती है, और ये डिक्लेरेशन के बाद वेरिएबल को आसान की जाती है। मिसाल के तौर पर फर्स्ट डिक्लेयर्स अ वेरिएबल एंड देन वी यूज़ इनिशियल ऑफ वेरिएबल। मिसाल के तौर पर या हमने एक डेटा टाइप इंटीजर एक डेटा टाइप लिया और उसके लिए 3 वेरिएबल लिए ए बी सी, यानी ये क्या है, डिक्लेरेशन ऑफ वेरिएबल्स है। इसको डिक्लेरेशन के बाद हमने एक वैल्यू असाइन किया। मिसाल के तौर पर ए के लिए हमने 110 असाइन किया, बी के लिए 60 असाइन किया और सी के लिए 200 असाइन किया। इसको हम इनिशियलाइजेशन ऑफ वेरिएबल कहते हैं विद अ डिक्लेरेशन ऑफ टाइम। इसके बाद हम एक छोटा सा प्रोग्राम लिखेंगे जिस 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 जहाँ पर हम कोई वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे और डिक्लेरेशन के बाद उसको कोई वैल्यू असाइन करेंगे, और उसके बाद उस वैल्यू को कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रिंट करेंगे। आइए अब हम एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं। ये हमारा छोटा सा प्रोग्राम है। यानी राइट अ प्रोग्राम टू असाइन अ वैल्यूज टू डिफरेंट वेरिएबल्स एट द टाइम ऑफ डिक्लेरेशन, फ्रेंड असाइन वैल्यूज ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन। इसका मतलब ये है कि एक कोई वेरिएबल डिक्लेयर करे और डिक्लेरेशन के बाद इसे कोई वैल्यू असाइन करे, और वो असाइन वैल्यू को प्रिंट कंप्यूटर पर स्क्रीन पर डिस्प्ले करे। यानी हमारा प्रोग्राम ये हमारा कमेंट्स है, ये कंपाइलर के वक्त कंपाइल नहीं होंगे और नहीं ये स्क्रीन पर डिस्प्ले होंगे, इसलिए हम इसको कमेंट्स कहते हैं। हमारे कमेंट्स स्लैश स्टार से शुरू होते हैं और स्लैश और स्टार स्लैश से ख़त्म होते हैं। ये एक तरीका ये है और दूसरा तरीका दूसरा है जो बाद में हम बताएंगे। हमारा प्रोग्राम प्रोग्राम एच इंक्लूड string.h से शुरू होता है, यानी ये वो डायरेक्टरी है जो हम पहले बयां कर चुके हैं, kani.h जो हम पहले बयां कर चुके हैं, और वाइड मैन वाइड ये हमारा मेन फंक्शन है जहाँ से हमारा प्रोग्राम रन हो जाता है। ये बस के बाद क्लियर स्क्रीन है, ये वो सीधे यानी वो फंक्शन है जो हमारे स्क्रीन को साफ कर देता है। पहले हमने एक कैरेक्टर लिया, कैरेक्टर डेटा टाइप है, और उसको हमने एक वेरिएबल लिया, उसका वेरिएबल का नाम क्या है, नेम, और उसमें कितने कैरेक्टर हम स्टोर कर सकते हैं, 20 कैरेक्टर स्टोर करते हैं। इसी डिक्लेरेशन की यहाँ इसको हमने डिक्लेयर किया, और इसको हमने shamoon.bcs ये वैल्यू हमने ये स्ट्रिंग वैल्यूज हमने इसको असाइन कर दिया, यानी ये वैल्यू इसको लेकर इसमें रख देगा ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम। इसके बाद हमने एक डेटा टाइप और लिया जो इंटीजर डेटा टाइप है, जो डे एक वेरिएबल्स है, और 21 वैल्यू इसको हमने असाइन कर दिया है। इसके बाद 02 मंथ है और 2 वैल्यू इसको हमने असाइन कर दिया है। इसके बाद 1986 एक वैल्यूज़ है जो हमने ईयर को असाइन कर दिया है। ये सारे के सारे इंटीजर वैल्यू है, यानी होल नंबर है, इसमें कोई फ्रैक्शन फॉल्ट्स वगैरह नहीं है। इसके बाद फ्लोट है, फ्लोट वो है जिसमें अशारिया कर्सर वगैरह होती है, यानी फ्लोटिंग पॉइंट होती है। ये 3.4 हमने ले लिया और इसको GPA में हमने रख दिया। इसके बाद हमने तो ये रख दिया, इसके बाद इसको डिस्प्ले करना है। सी आउट हमारा और है कंसोल आउट, यानी सी आउट। नेम ये मैसेज स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा, ये डबल कोटेशन में है। जब भी हम कोई स्ट्रिंग्स डबल कोटेशन में लिखते हैं तो वह स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा। इसके बाद नेम ये वाला नेम है, ये नेम लेके इसमें रख देगा और फिर इसमें रख के हमें डिस्प्ले करेगा, यानी ये हमें डिस्प्ले करेगा। इसके बाद सी आउट डेट ऑफ बर्थ है, ये सारा मैसेज यहाँ से लेकर यहाँ से हमारे लिए मैसेज शो करेगा। फिर ये डे को लेकर यानी 21 को लेकर डे में रख देगा और यहाँ इस पर शो करेगा। इसके बाद 02 को लेकर मंथ में रख देगा और मंथ में शो करेगा। इसके बाद 1986 को लेकर ईयर में रख देगा और ईयर में शो करेगा। इसके बाद सी आउट GPA इज यानी GPA, फिर 3.4 को लेकर GPA में रख देगा और इसमें हमारे लिए शो करेगा। और फिर गेट CH यानी गेट कैरेक्टर्स।
ہمارے اسٹیٹمنٹ کے ہر آخر میں لازمی ہے کہ سیمی کولن وغیرہ ہم رکھ دیں کہ سیمی کولن نہیں ہوگی تو یا پھر ہمیں ایرر دے گا. ہمیں ہر اسٹیٹمنٹ کے آخر میں سیمی کولن دینا لازمی ہے. اور سب کے آخر میں ہم پروگرام کو کلوز کریں گے. یہ کرلی بریسز ہے جو ہر پروگرام میں ہوں گے. یہ کرلی بریسز شروع والا کرلی بریسز ہے اور یہ آخر والا کرلی بریسز ہے. آئیے ہم اپنے پروگرام کو رن کرتے ہیں. کس طرح رن ہوتا ہے؟ رن کرنے کے لیے کنٹرول الٹ F9 دبائیے. جب کمپائل کرتے وقت جب کوئی ایرر وارننگ وغیرہ ہوں گے تو یہاں پر ایررز اور وارننگ وغیرہ ہم کو دے دیں گے. یہاں پر ابھی تک کوئی ایرر وغیرہ نہیں ہے. اب اس کو کلوز کرنے کے لیے فریز اینی کی اور اس کے بعد کنٹرول F9 دبائیے اس کو رن کرنے کے لیے. یعنی نیم تو وہ میسج تھا جو ہم نے لکھا تھا اور شمول BCS اس کو اس نے ڈسپلے کر دیا. ڈیٹ آف برتھ یعنی 21/2/1986. GPA is 3.4. یہ ہمارا آؤٹ فٹ ہے. اس کو کلوز کرنے کے لیے انٹر دبائیے. یہ ہمارا پہلا چھوٹا سا پروگرام تھا. اب ہم اپنے پروگرام کو سیو کرنا سیکھیں گے. فائل میں سے جائیے اور سیو پر کلک کیجیے تو ہمارا پروگرام سیو ہو جائے گا. اب ہم کانسٹنٹ کے بارے میں ایک پروگرام لکھیں گے which ہے مثال کے طور پر write a program about a constant variable. Write a program in which v has been assigned and declare is a floating point constant and a value 3.14 has been assigned to it. یہ ہمارا تیسرا پروگرام ہے. Write a program in which v has been declared is a floating point constant and a value 3.14 has been assigned to it. include stream.h include conv.h. یہ ہماری فری پروسیسر ڈائریکٹری ہے. ورڈ مین 1 یہ ہمارا مین پروگرام یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے. اور کلیئر اسکرین یعنی ہم اس کو اسکرین کو کلیئر کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. یہاں پر ہم نے ایک انٹیجر لے لیا. اس کا ٹائپ ڈیٹا ٹائپ ہے انٹیجر اور ایک ویریبل لے لیا اور اس کے بعد ایک ڈیٹا ٹائپ لیا جو فلوٹ ہے اور فی اس کا ویریبل ہے. اور 3.14 ہم نے ایک ویریبل لیا جو ہم نے فی میں رکھ دیا اور اس کو ہم نے کانسٹنٹ کر دیا یعنی کانسٹنٹ کر دیا. کانسٹنٹ ایک کی ورڈ ہے. اس کے بعد فلوٹ ہم نے ایک ویریبل لے لیا جس کا ٹائپ ڈیٹا ٹائپ اس کا فلوٹ ہے. اور اس کے بعد ہم نے 2 کو r کو آسان کر دیا اور پھر ہم نے 2 کراس فی ملٹیپلیکیشن r ان تینوں کو ہم نے ملٹیپلائی کر دیا اور اس کو ہم نے فیری کو آسان کر دیا. اور اس کے بعد ہم اس فیری کو اپنے اسکرین پر ڈسپلے کریں گے. سی آؤٹ دا ریزلٹ از پیری جس میں یہ سارے کے سارے ملٹیپلیکیشن ہو جائیں گے اور پیری میں رکھ دیں گے اور پیری کو پھر اسکرین پر ڈسپلے ہو جائیں گے. اور آخر میں ہم نے گیٹ CH رکھ دیا اور اس کو کمپائل کرنے کے لیے الٹ F9 دبائیے تاکہ اس میں ہم کوئی ایرر دیکھ سکیں. اس میں ابھی تک کوئی ایرر نہیں ہے. اور اس کے بعد کنٹرول F9 دبائیے رن کرنے کے لیے. دس از دا ریزلٹ آف 12.56. یہی وہ ریزلٹ ہے جو ہمیں چاہیے. اس کو ختم کرنے کے لیے F انٹر دبائیے. اب اس کو سیو کرنا سیکھیں گے. فائل میں سے جائیے اور اس کے بعد اس کو سیو کیجیے تو ہمارا پروگرام سیو ہوا. اب ہم ڈیفائن ڈائریکٹری کے بارے میں پڑھیں گے کہ ڈیفائن ڈائریکٹری کیا ہے. یہ ایک فری پروسیسر ڈائریکٹری ہے جو کانسٹنٹ کی مقدار کو ڈیفائن کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے. یہ پروگرام کے لکھنے سے پہلے ڈیفائن کی جاتی ہے. جب ہم کوئی پروگرام لکھتے ہیں تو پروگرام یعنی مین فنکشن سے پہلے اسے لکھا جا سکتا ہے. فار ایگزامپلز یہ ڈیفائنز ہے اور ڈیفائن کانسٹنٹ ہے. ڈیفائن ہمارا وہ فری ڈائریکٹریز ہے اور آئیڈینٹیفائر ہے جو ایک کانسٹنٹ جس کو ہم ایک کانسٹنٹ ویلیو اسائن کرتے ہیں اور کانسٹنٹ ویلیو وہ ویلیو ہے جو کہ آئیڈینٹیفائر کو اسائن کرتی ہے.
پروگرام بتائیے. ہم اس کے بارے میں تیسرا پروگرام لکھیں گے. رائٹ اے پروگرام ٹو فی ہیز بین اسائنڈ اے کانسٹنٹ ویلیو آف 3.1 ان دا بگننگ آف دا پروگرام یوزنگ ڈیفائنڈ ڈائریکٹریز. اب ہم ایسے پروگرام لکھیں گے جس میں ہم ڈیفائنڈ ڈائریکٹری کو استعمال کریں گے. ہم اس میں ایک ویلیو لیں گے اور ویلیو کو ہم کانسٹنٹ ویلیو لیں گے اور کانسٹنٹ ویلیو کو ہم آئیڈینٹیفائر کو اسائن کریں گے. آئیے ہم چھوٹا سا پروگرام لکھتے ہیں. یہ ہمارا فورتھ پروگرام ہے. In the following program, phi has been assigned to a constant value of 3.14 in the beginning of the program using the defined directories. یہ ہمارا وہ پہلے والے ڈائریکٹریز ہے. include string.h, include conv.h. یہ ہم نے مین فنکشن سے ڈیفائن کیا ہے. ڈیفائنز فی یہ ہمارا وہ آئیڈینٹیفائر ہے اور یہ ہمارا کانسٹنٹ ہے. اس کے آخر میں ہم کوئی سیمی کولنز وغیرہ نہیں لگا دیں گے. اور اس کے بعد وائڈ مین ہے, یعنی 3.141 اس کو لے کے فی میں رکھ دے گا. اور یہ ایگزیکیوشن کے سارے پروگرام میں ایک جیسے ہوگا. یہ اپنے ویلیو کو چینج نہیں کرے گا اور نہ اس کی مقدار چینج ہوگی. CLR یہ اسکرین کے استعمال ہوتا ہے. انٹیجر آر یہ ہم نے آر کو لے لیا, یعنی وہ پروگرام ہے جو پہلے ہم نے استعمال کیا تھا. فلوٹ فیری R=2 فیری, اور یہ وہ ویلیو ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ ملٹیپلائی ہو جائیں گے اور ملٹیپلیکیشن کے بعد اس کو پیری میں رکھ دیں گے. سی آؤٹ از ریزلٹ از پیری, اور اس کے بعد یہ ہمیں اس کے بعد ریزلٹ شو ہوگا, یعنی اس میسج کے بعد یہاں پر ریزلٹ شو ہوگا. یعنی اس کو کمپائل کرنے کے لیے Alt F9 دبائیے. Alt F9 دبائیے, اس میں کوئی ایرر نہیں ہے. اس کے بعد Control F9 دبائیے. یعنی the result is 12.56. یہ پہلے پروگرام کی طرح ہے. یہ وہی رزلٹ ہے جو ہم نے پہلے پروگرام میں حاصل کیا تھا. اس کو کلوز کرنے کے لیے انٹر دبائیے. اب ہم اس کو سیو کریں گے. فائل نیو سیو, ہمارا پروگرام سیو ہوا. اور اس کے بعد اس کو کوئٹ کریں گے. فائل اور اس کو کوئٹ کریں گے. بس آج کے لیے یہی کافی تھا.